بر أخ عالم أوس يعني حنفي يعني هو ده عالم صرخسي ها الشمس الدين الصرخسي تمشي وراء الشمس العلماء شو تو كرير اسمه باند قات مس تجبوز متى كرير شو ناسه بيل شو ناسه كمائيات منا شو اسمه تو باند بادشهن سوستة دي بير دارس ديوان تمشي استالبي لما توتي كرير اسمه سوستة تي ديوان دارس تيمو كربة تمشي كتاب جامع تشناو المبسوط سات شترهن جلد پرفیکٹ ترہن جلد تر مجھے لکھت یہ سا سہ شخص ون کریس مز بند تک لکھت مختلف جائن کتاب مز سہ رکو نا تم یعنی تک کریس مز بند آن کھین اگر آسو دمو بت بت یہ پہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ تھوک جیلس مز بند تم لوک ترین جلدن مز سورہ اخلاص تفسیر قل ھو اللہ احد شیخ الوانی تھوک کریس مز نہیں شیخ الوانی تھوک جیلس مز بند تم لوک صحیح مسلم نا تم بنو تک مختصر صحیح مسلم تم ووں نیچو سے بس انوس جیلس مز فلن باڈرس پہ پیرز یعنی پینسل وینسل ہیت اریزر شاپنر ہیت بی صحیح مسلم ہیت سہ پیارو تمس پلو سہ تھوک شین رتن بند جیلس مز کمس امام نووی تم ناؤ النووی ہاں یحیٰ ابن شرف النووی ہز اربعین اربعین نووی نووی تک ناؤ المنہاج مسلم کی شرح نا المنہاج یعنی شیخ البانی تہ کیا کور شین رتن مز مکلو تم مختصر صحیح مسلم کر گوس یہ تیل بنے یہ بڑ علما تیل بنے طلب علم علم محنت کر نت اگر سنان اچھ فکر تران ٹھیک ہے یعنی اگر تم وچھو اخ کتاب سہ مگر عربی مجھے تمہیں عربی تگان تک ناؤ العلما الدین لم یبلغوا سن الاشد تم علما ثتجی وہر ہور کھت یعنی تک مجھ سے یہ موٹ کتاب تک مجھے لکھت تمہیں یوت علما ثتجی وہر بوٹھے گزرمت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ تہ لگ بھگ اتھ دورس مز گزر تھی وچھو امام نووی سن کتا کتاب تم سز اخ کتاب ترہن جلدن مز المجموع پروفیکری تم سز کتاب ریاض الصالحین مسلم شرح یا الاذکار پروفیکری یعنی تمو قبل کری محنت یتھے پہ امس تہ متعلق زبردست ایکسپیکٹیشن یہ تھو سر رکارڈنگ مز تو یعنی اللہ تعالیٰ سند قسم یتھ نی رکارڈنگ مز یعنی امس پتہ یعنی یہ زبردست محنتی کور بہت آمت تیاری کم لحاظ کرت یعنی بہت ونان کرو بڑ بڑ مسلے یہ ڈسکس مگر پہ پی مے کر یہ گڈنک دس آمت تم بزرگ بزرگ کھین زانہ پہ مو تک واز بنا مے ون وقت تم تنہا اس کیا ونک ٹھیک یعنی اصل یہ مان تو یہ کلاس چھنا یہ ہچو بدل بدل چیز ان شاء اللہ تم لحاظ تھی توتہ سہ ایکسپیکٹیشن کرو برابر ان شاء اللہ چھنا محنت سے کرن محنت روستی گھس نا چیز حاصل چھا ٹھیک ہاں چلو یہ کافی اقول ھذا واستغفر اللہ